ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے گھوٹکی میں خبر ڈیندا ہلوں تو سکھر جے تعلیمی بورڈ میٹرک جے نتیجن جو اعلان کرے چھڈیو سکھر بورڈ جے کنٹرولر عبد الوسیم سومرو موجب سائنس گروپ میں 55064 امیدوارن حصہ ورتو جے میں 55055 امیدوارن سمے سمورن پیپرن میں پاس تھین نو امیدوارن جو مختلف سببن کرے رزلٹ روکیو ویو ہے کنٹرولر موجب سائنس گروپ میں 4188 امیدوار اے ون گریڈ 11305 امیدوارن کے اے گریڈ 15688 کے بی گریڈ 15443 کے سی گریڈ 7662 ڈی اے 774 امیدوارن جی ای گریڈ میں پاس تھیان مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com